अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, ये आज जिस बंदे की मैं बात करने जा रहा हूँ ये बहुत बड़ा फ्रॉडी है, ठीक है। और इसने जनाब वीडियो वायरल की कि मैं मसलक अहले हदीस से मेरा ताल्लुक़ था और मसलक अहले हदीस को छोड़ के अब मैं राफ़ज़ी हो रहा हूँ, शिया मज़हब को कबूल कर रहा हूँ। ये एक ढोंगी बंदा है और इसका पूरा सबूत मैं रखता हूँ। यानी जो बात मैं आपसे करने जा रहा हूँ ये मैं हलफ लेके आपको बोलता हूँ और अल्लाह को गवाह करके मैं आपको कहता हूँ कि ये ढोंगी बंदा है। इसने ये शरारत की है, इसने ढोंग किया है। मैं क्यों आपसे इतने धड़ल्ले से कह रहा हूँ, अभी इसका क्लिप भी आप देखिएगा, ये इसका क्लिप मुलाहिज़ा फरमाइए। के मौजू पे हक पर थीं और हैं। इस वजह से मुझे आज दिली खुशी महसूस हो रही है कि आज मैं मज़हब अहले बैत, मज़हब हक का, मज़हब अहले तोशी को कबूल करता हूँ। दूसरी बात, हज़रत तो आपने इसका क्लिप देखा और अब इसका एक दूसरा क्लिप भी है, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ और वो क्लिप भी आप देखिए और मुलाहिज़ा फरमाइए। शेयर करें। आखिरी बात फिर से ये कह रहा हूँ कि जो शिया मसलक के चैनलों से 3-4 क्लिप मेरे अपलोड हुए हैं, मैं उनसे बरात का ऐलान करता हूँ। अब उनसे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं, कोई ताल्लुक़ और राबता रखने की ज़रूरत भी नहीं, और मैं उन तमाम क्लिप से बरात का ऐलान। जी, तो ये दोनों क्लिप्स आपने देखे। ये बंदा पहले क्लिप के अंदर कह रहा है कि मैं मसलक अहले हदीस से वाबस्ता था और उसके बाद मैंने शिया मज़हब को कबूल कर लिया है। और दूसरे क्लिप में ये कह रहा है कि मैं वापस से अहले हदीस हो गया हूँ और ये सब ऐसा था और वैसा था। ये सिर्फ एक ड्रामा है और ये फ्रॉडिया है। कौन है ये? फ्रॉडिया है। इस बंदे ने मुझे कोई तकरीबन 2-4 माह पहले कॉल की, व्हाट्सएप की और मुझे कहा कि जी मैं मसलक अहले हदीस का ख़तीब हूँ, आलिम हूँ। अच्छा, मैं अपनी आदत से मजबूर हूँ, बहुत नरम दिल रखता हूँ और बस क्या कहूँ, इस वजह से कई दफ़ा ऐसे ठग लोगों का मैं शिकार हुआ हूँ कि जिन्होंने अपनी कहानियाँ मुझे सुनाई कि मैं बहुत गरीब हूँ और ऐसे मामलात हैं, वैसे मामलात हैं, आप मेरी मदद कीजिए। तो ऐसे लोग मुझे बहरहाल कई दफ़ा परेशान कर चुके हैं। मैंने जब इसकी वीडियो देखी मैं परेशान हो गया। मैंने कहा यार ये तो वही बदबख्त, वही ठग आदमी है जिसने कुछ दिनों पहले मुझे व्हाट्सएप किया, मुझे वॉइस मैसेज किया कि शेख मेरे हालात बहुत ख़राब हैं, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझसे बच्चों की भूख नहीं देखी जाती, मैं ऐसा मैं वैसा, मैंने मसलक की इतनी खिदमत की है, अहले हदीस मसलक की, और ये और वो, और लोग मुझे पूछते नहीं, लोग मुझे देते नहीं, लोग मेरे बच्चे भूखे मर रहे हैं। मैंने इस पर तरस खाया, मैंने इस पर तरस खाया। जो मुझसे हो सका अल्लाह की तौफीक से मैंने इसकी मदद की, बल्कि मैंने अपने वाकिफ़कारों को कहा कि यार इस बंदे की मदद करो, ये बेचारा मुस्तहिक है और अपने आप को अहले हदीस बता रहा है और अहले हदीस का ख़तीब बता रहा है, लिहाजा इसकी ज़ाहिरी कस्मों पर, जिसमें मेरे पास वो वॉइस भी हैं, मुझे असल में ये मिक्सिंग वगैरह करना इतना अच्छा नहीं आता है, ना मेरे पास कोई ऐसा असिस्टेंट मौजूद है जो सोशल मीडिया को देखता हो, तो वो वॉइस भी मैं कोशिश करूंगा किसी से बोल के इस क्लिप के अंदर मैं लगवा सकूं जो इसके वॉइस हैं। नंबर भी मैं आपको इसका शेयर करूंगा इसके अंदर, जो नंबर इसने जिस नंबर से मुझे कॉल की। तो जब मैंने इसका ये देखा कि यार ये शिया हो गया है और वहाँ पर ये धड़ल्ले से कह रहा है कि जनाब मैंने पूरी तहकीक की, मैंने पूरा ये किया और वो किया और उसके बाद मुझे शिया मज़हब पसंद आया, ये कोई ऐसी बात नहीं है। इसने शियाओं से पैसे लिए होंगे, राफ़ज़ियों से पैसे लिए, क्योंकि मेरे पास तो इसका ये व्हाट्सअप आया था, मेरे पास वॉइस भी मौजूद, इसका नंबर भी मौजूद। इस बंदे ने मुझे कहा कि शेख मैं अहले हदीस मसलक का ख़तीब हूँ और लोग मुझे पूछते नहीं, मैं गरीब हूँ, मैं फ़कीर हूँ, मेरे घर पे फाके हो रहे हैं, मेरे बच्चे भूख से मर रहे हैं, शेख खुदा का वास्ता मेरी मदद कर। जब इसने अल्लाह का मुझे वास्ता दिया, मैं नहीं जानता था ये कौन है, मैंने कहा या अल्लाह तेरे नाम के ऊपर ये मुझसे मांग रहा है, परवरदिगार मैं इसको दे रहा हूँ। और इसने मुझसे अपील की कि आप दूसरे लोगों से भी बात करें, ऐसा ऐसा। मैंने लोगों से बात की और इसकी इमदाद करवाई। कई लोगों ने मेरे तवस्सुस से इस बदबख्त आदमी की मदद की और आज ये बेगैरत इंसान मीडिया पर आके, सोशल मीडिया पर आके कहता है कि मसलक अहले हदीस हक पे नहीं, मैं मसलक शिया को कबूल कर रहा हूँ। इन लोगों का भाई कोई मसलक नहीं होता। ऐसे
کئی میں نے دوسرے مسالک کے بھی لوگ دیکھے جنہوں نے اپنے مسلک کو اور مذہب کو بدنام کیا. دیوبندی حضرات کے اندر میں نے ایک بندہ دیکھا. اسی طریقے سے ایک بندہ جو مسلکن بریلوی تھا, اس نے کہا کہ میں ہندو ہوں اور ہندو سے میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. میں نے کہا یار کوئی بندہ ہوگا ہندو سے مسلمان ہونا چاہتا ہے. ہم نے جناب اس کی مدد کی. جب مدد کے لیے اس کے علاقے میں پہنچے تو پتہ چلا کہ بھائی جان یہ تو تھا ہی مسلمان اور صرف پیسے لوگوں سے ایٹ رہا تھا. تو یار خدا کے واسطے ایسے لوگوں سے بچو اور ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرو. اور جو لوگ اس کو جانتے ہیں وہ اس کے اوپر لعنت کریں کہ بغیرت میڈیا پر, سوشل میڈیا پر آ کے تو مسلک کی بدنامی کا بھی باعث بنتا ہے اور اتنا بڑا تو دھوکے باز پیسوں کے لیے یعنی تو کچھ بھی کر سکتا ہے. ایسے بندے پیسوں کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. میرے پاس تو بڑا دردناک اس کا وائس آیا تھا کہ شیخ خدا کے واسطے میری مدد کیجئے, مجھے بچوں کی بھوک نہیں دیکھی. میرے دماغ میں اس ٹائم وہی میسیجز گونج رہے ہیں اور میرا دماغ پھٹ رہا ہے کہ یار اس بندے نے کیا حرکت کی. اگر تجھے کوئی ایسا مانگنا ہی تھا تو بھیک مانگ لیتا روڈوں پر جا کے. یعنی لوگوں کو دکھا رہا ہے کہ میں اہل حدیث تھا, اب میں شیعہ ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. سارے ڈرامے بازی صرف روپے پیسوں کے لیے اس بندے نے کی ہے. اس کا کوئی حقیقت سے واسطہ نہیں. لہٰذا میں اس نتیجے کے اوپر پہنچا ہوں کہ آپ نے اگر کسی کی مدد کرنی ہے, آپ مدد کرنے کے لیے اپنے قریبی خاندان کے اندر جن کو آپ جانتے ہیں, آپ کے دوست جن کو آپ جانتے ہیں, جو قریبی ترین حلقہ, مسجد کے لوگ, کالج کے لوگ, یونیورسٹیز کے لوگ, جو آپ کی حلقہ احباب کے اندر ہے, آپ صرف ان کی مدد کیجیے. ایسے ڈھونگی اگر کہیں بھی آپ کو مدد کے لیے پکارے, انشاءاللہ اللہ آپ سے نہیں پوچھے گا, کیونکہ آپ اس کو جانتے نہیں, اس کی تحقیق آپ جانتے نہیں. یہ فراڈی ہوتے ہیں. اس نے فراڈ کیا. اس سے پہلے بھی ایک مولوی آپ کو یاد ہوگا, اس مولوی نے جناب اتنی لمبی داڑھی مسجدوں میں آتا تھا نمائندہ بن کے کہ میں مستحق ہوں, میں یہ ہوں, میں وہ. کراچی کی مسجد ہے PCHS کے اندر, وہاں اکثر میں جمعہ بھی پڑھاتا ہوں. وہاں پہ اس کو بے نقاب کیا گیا, اس کو پکڑا گیا. تو معلوم چلا بھائی جان اس کے پاس تو گاڑی بھی ہے, اس کے پاس بہترین وسائل ہیں. لوگوں سے لوٹ کر اس نے گاڑی بنگلے بنا لی. یعنی یہ حالت ہماری ہو چکی ہے. تو یہ سارے ڈھونگی لوگ ہیں, ان کا بائیکاٹ کیجیے. ایسے ڈھونگی لوگ ہمیں یعنی نقصان پہنچا رہے ہیں. ہم تو نیک نیتی سے ان کے ساتھ کرتے ہیں. اور مجھے تو اس بندے کے اوپر بڑا غصہ ہے کہ بدبخت یہ سوشل میڈیا کا سہارا لے کے کہتا ہے کہ میں اہل حدیث تھا, اہل حدیث سے مسلک حق کا میں نے شیعت کو قبول کر لیا. جا کے ڈوب کے مر جا, ڈوب کے مر جا. یعنی یہ کیا ڈرامے بازی تو نے مچائی. اب دوسرا کلپ اس نے نکال دیا کہ نہیں میں مجھے فلاں نے سمجھایا, مجھے فلاں نے سمجھایا. پتہ نہیں کسی نے سمجھایا کہ نہیں سمجھایا, لیکن میں اس کو ضرور سمجھ گیا. یہ ڈھونگی بندہ, یہ فراڈیا بندہ ہے. جو بندہ اس طرح سے حرکتیں کرے, پہلے لوگوں سے بھیک مانگے مسلک کے نام کے اوپر کہ مجھے مسلک نے چھوڑ دیا, مجھے اہل حدیثوں نے پوچھا نہیں, میں اہل حدیثوں کا خطیب, اور یہ اور میرے بچے رول رہے ہیں, اور یہ اور وہ. اس کی مدد کی گئی. اس کے بعد اس نے یعنی شیعت کا پرچار کرنا شروع کر دیا کہ میں شیعہ ہو گیا ہوں, اور یہ ہو گیا ہوں, اور وہ ہو گیا ہوں. تو پتہ نہیں مسلمان بھی ہے کہ نہیں. توبہ کر اللہ سے. میرا کلپ اگر تجھ تک پہنچتا ہے, میں تجھے کہتا ہوں تو اللہ سے توبہ کر. نہ جانے کتنا دھوکہ دے کے, کتنا جھوٹ بول کے, کتنا فراڈ کر کے تو مسلک اور اسلام کو بدنام کر رہا ہے. اللہ سے توبہ کر. زندگی عارضی ہے, ختم ہو جائے گی. اس پیڑ کی دوزخ کو بجھانے کے لیے تو نہ جانے کون کون سے ہتھ کنڈوں کو اپنا رہا ہے. مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ میرے کہنے پر لوگوں نے اس کی مدد کی. میں نے خود اس کی مدد کی, صرف اور صرف اس کی اس قسم کے اوپر کہ واللہ اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں, شیخ اللہ گواہ ہے, میں 2 دن سے بھوکا ہوں. میرے گھر میں 2 دن سے فقر ہے. میرے گھر میں 2 دن سے راشن نہیں, اناج نہیں. میں نے کہا یار میں گھر پہ مزے سے بیٹھ کے کھا رہا ہوں اور میرا بھائی جو ہے وہ بھوکا مر رہا ہے. میں نے رات کو جا کے, رات کے 12 بجے کے قریب یا 12:30 بجے میں نے جا کے کسی طرح سے ڈھونڈ ڈھانڈ کے اس کو جیز کیش کروایا. اگلے دن لوگوں کو کہا کہ اس کی مدد کرو. لوگوں نے اس کی مدد کری. نہ جانے کتنی ہی اس کی مدد ہوئی ہوگی. اس کے بعد اس نے یہ نیا ڈرامہ بنا لیا کہ میں اہل حدیث سے شیعہ ہونے جا رہا ہوں. نہ جانے شیعہ لوگوں سے بھی کتنے ہی پیسے اس نے بٹورے ہوں گے. لہذا شیعوں سے بھی درخواست ہے, یہ ڈھونگی بندہ ہے, کہاں آپ اس کو اپنی صفوں میں لا کے اس کی ویڈیو لوگوں کو دکھا کے لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں. یہ آپ کو کھا جائے گا, یہ آپ کو کھا جائے گا. یہ جہاں جائے گا ان کو کھا جائے گا. لہٰذا اس بندے کا بائیکاٹ کیا جائے. اگر یہ اپنی اصلاح کر لیتا ہے تو چپ چاپ نوکری کرے, پیسہ کمائے, مزدوری کرے. کوئی بندہ بھی اس کی مدد نہ کرے. ایسے ڈھونگی بندوں کا بائیکاٹ کیجیے. اللہ کریم ہمیں حق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ایسے ڈھونگیوں سے ہمارا پالا چھڑائے, ہماری نجات ہمیں عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.